नाज़रीन, दुनिया का सबसे कदीम तरीन मजहब कौन सा है? इस मजहब के लोग मानने वाले एक मखसूस खिते में क्यों आबाद हैं? इस खिते से बाहर जाकर उन्होंने तबलीग क्यों नहीं की? इस मजहब के लोग मानने वाले कितने खुदाओं को मानते हैं? इस मजहब में जात पात का निज़ाम इतना सख्त क्यों है? इसकी कौन कौन सी मजहबी किताबें हैं? इस मजहब की क्या खासूसियत है कि बाहर से आने वाले तमाम मज़ाहिब के लोग आस्ता आस्ता इस मजहब में इब्ज़ॉर्ब हो गए सवाए एक मजहब के। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमजद आवान। कैसे हैं? आज हम बात करेंगे हिंदुइज्म की, जो कि अगर हम दुनिया की तारीख देखें तो दुनिया की तारीख में सबसे कदीम तरीन मजहब जो है वो हिंदुइज्म है। अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री पे देखें तो इस मजहब की शुरुआत उस वक्त हुई जब आर्यों ने हिंदुस्तान पर हमला किया। आर्या नस्ल के लोगों ने जब इंडिया पर हमला किया तो यहाँ की द्राविड़ नस्ल के लोग जो थे उन्होंने को इधर से मारकर आगे भेज दिया। तो ये तकरीबन 1700 कबल मसीह का जमाना था जब बरसगीत में हिंदुइज्म की इब्तिदा हुई। ये लोग इतने स्ट्रिक्ट हैं कि सिर्फ और सिर्फ इंडिया तक महदूद हुए, क्योंकि इस मजहब के मानने वाले एक खुदा से लेकर करोड़ों खुदाओं तक को मानते हैं। बड़ा दरख्त देख लें, चांद, समंदर, सूरज, हर बड़ी चीज, इवन के सांप, उसकी भी पूजा करना शुरू कर देते हैं। यही वजह है कि इन्होंने समंदर को भी अपना देवता मानते हैं, अपने भगवान मानते हैं। समंदर को पार करना भी समंदर की बेहुरमती तस्वर करते थे, जिसकी वजह से ये इंडिया से बाहर ना जा सके और बाहर जाकर तबलीग ना कर सके। तो ये सिर्फ और सिर्फ इंडिया तक ही महदूद होकर रह गए। अब इनकी मुख्तलिफ जमानों में मुख्तलिफ किताबें लिखी गई। सबसे पहली किताब जो थी उसका नाम था वीद। वीद बेसिकली संस्कृत लफ्ज है जिसका मतलब है इलम या मुकद्दस। वीद का इर्तिका जो है वो 1500 कबल मसीह में हुआ। वीद में लोगों को बताया जाता है कि कैसे उन्होंने घर बार छोड़कर जंगलों में जाना है और खुदा को पाने के लिए या राम को पाने के लिए दुनियादारी को छोड़कर जंगलों में चले जाना है, अपने बीवी बच्चों को छोड़कर चले जाने यानी तारके दुनिया करना है। इसके अलावा वेद में सबसे पहली चीज जो है वो यह है कि इतना सख्त कास्टिज्म है। इसमें 4 जातों का तज़किरा है। सबसे पहली जात ब्राह्मण, फिर क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इनका मानना है कि ब्राह्मण को अल्लाह ताला ने यानी ब्राह्मणों को ब्राह्मण ने उनको सर से पैदा किया है और इनका काम सिर्फ और सिर्फ इबादत करना, पूजा पाठ करना है। दूसरा तबका है क्षत्रिय। क्षत्रियों के बारे में कहा जाता है कि इसको ब्राह्मण ने अपने बाजुओं से पैदा किया है और इनका काम यह है कि फौज में भर्ती होना, जंग लड़ना। और तीसरा तबका जो है वो है वैश्य। वैश्य के बारे में ये कहते हैं कि इसको ब्राह्मण ने अपने पेट से पैदा किया, लिहाजा इनका काम यह है कि खेती बाड़ी करना और दूसरे लोगों को अनाज देना है। सबसे लास्ट वाला तबका जो है वो शूद्र है। शूद्रों के बारे में कहा जाता है कि इसको ब्राह्मण ने अपने पांव से पैदा किया, लिहाजा इनका काम सिर्फ और सिर्फ दूसरे 3 तबकात जो हैं उनकी खिदमत करना है। सबसे लास्ट में और सबको हकीर तबका जो है वो उसको अछूत कहा जाता है और अछूतों के बारे में ये मशहूर है कि ये बिल्कुल नापाक हैं। अछूत उस मंदिर में जाकर इबादत भी नहीं कर सकते जहां पर दूसरे तबके के लोग जाकर इबादत करते हैं और अछूत उस कुएं से पानी भी नहीं पी सकते जहां से दूसरे लोग पानी पीते हैं। लिहाजा इनको दूसरे तमाम तबकात से अलग तस्वर किया जाता है। यहाँ तक कि अछूत के घर के बनेरे से अगर कौवा उड़कर दूसरे ब्राह्मण या क्षत्रिय के घर के दीवार पर बैठ जाए तो तस्वर किया जाता था कि ये नापाक हो गया है, लिहाजा इनको अब पाक करना चाहिए, तो वो दीवार को भी पाक करते थे। लिहाजा वीद में जातिज्म पर इतना जोर दिया गया है। अब वीद एक किताब नहीं है बल्कि इसकी 4 मशहूर किताबें हैं। सबसे पहली है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। 800 कबल मसीह में हिंदुओं की दूसरी किताब जो थी अपशनन थी। अपशनन के बारे में ये कहा जाता है कि तमाम
کائنات میں ایک ہی روح کار فرما ہے، یعنی کہ کائنات میں جتنے بھی ہیں، جتنی بھی روح کار فرما ہیں، ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ برہما کو خوش کرنا۔ اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انسان جب مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد اس کی روح کسی دوسرے انسان میں ٹرانسفر ہو جاتی ہے، جس کو عقیدہ راس کے تناسخ کہا جاتا ہے یا ٹرانس مائگریشن آف سول۔ بیسیکلی یہ عقیدہ بودھزم میں بھی ہے اور جینزم میں بھی ہے۔ جین ازم میں اس عقیدے کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انسان اس وقت تک جنم لیتا رہتا ہے جب تک وہ اپنی روح کو کنکر نہیں کرتا، لیکن ہندوؤں کے ہاں یہ عقیدہ اس طرح ہے کہ اگر ایک انسان نے اس جنم میں اچھے کام کیے تو اس کے اگلے جنم میں وہ کسی برہمن کے گھر میں پیدا ہوگا، اگر اس نے پہلے جنم میں برے کام کیے تو اگلے جنم میں وہ کسی شودر کے گھر پیدا ہوگا، اور اگر کوئی چور مر جائے گا تو اگلے جنم میں وہ چوہے کی صورت میں پیدا ہوگا، اور اگر کوئی قاتل مرے گا تو دوسرا جنم جو اس کا ہوگا وہ شیر کی شکل میں نمودار ہوگا۔ یعنی کہ ہندوازم میں یہ کہا جاتا ہے کہ عقیدے راس کے تناسق میں کہ انسان ایک کیٹیگری سے دوسری کیٹیگری میں شفٹ ہو جائے گا، یعنی اگر وہ پہلے انسان تھا تو اب چوہا بن جائے گا، پہلے انسان تھا تو اب بندر بن جائے گا، پہلے اگر وہ انسان تھا تو اب وہ شیر بن جائے گا۔ ہندوؤں کی تیسری کتاب کا نام ہے مہابھارت۔ مہابھارت دنیا کی سب سے طویل اور قدیم رزمیہ کہانیوں پر مشتمل ایک کتاب ہے جس کے مصنف ہیں مہراشی پیاس۔ بیسیکلی یہ کوروں اور پانڈووں کے درمیان ایک لڑائی کا احوال بیان کی جاتا ہے۔ اس میں کور اور پانڈو، ایک کے 5 بیٹے تھے اور پانڈو جو تھے اس کے 100 بیٹے تھے، اور جو کہ گرکشتر کے علاقے میں یہ جنگ لڑی گئی۔ اس جنگ کا نتیجہ یہی تھا کہ سچ آخر میں جیت جاتا ہے، غلط کاروں کا نتیجہ جو ہوتا ہے وہ بربادی ہوتی ہے، انصاف اور فرض سب سے اہم ہے، اور غرور کا انجام ہمیشہ تباہی ہوتی ہے۔ یعنی کہ ایک کور اور پانڈو، ان کے ایک نے غرور کیا اور اپنی غرور میں آ کر وہ تباہ ہو گیا۔ ان کے بعد ان کی اور ایک کتاب ہے جس کا نام ہے رامیان۔ یہ بھی ایک مشہور اور مقدس رزمیہ کہانی ہے جو بیسیکلی رام، سیتا اور لکشمن کے گرد گھومتی ہے۔ سیتا رام کی بیوی تھی۔ اس کا باپ جو تھا وہ ریاست کا نواب تھا اور اس نے رام کو اپنے بادشاہ نامزد کیا تھا، لیکن اس کی دوسری بیوی جو تھی وہ چاہتی تھی کہ نہیں، اس کی بجائے اس کا بیٹا جو ہے اس کو بادشاہ نامزد کرے۔ اس نے ساتھ یہ بھی شرط عائد کی کہ جب تک وہ بادشاہ رہے گا رام اور سیتا جو ہے یہ دربار میں سے نہیں آئیں گے، بلکہ یہاں سے نکل کر کہیں دور چلے جائیں گے۔ تو رام اور سیتا نے اپنے باپ کا حکم مانا، لہٰذا رام اور سیتا جو تھے وہ انڈیا سے چلے گئے اور سیلون یعنی سری لنکا میں چلے گئے۔ وہاں پر جا کر سیتا کو راون نے اٹھا لیا۔ راون سیلون کا ایک بادشاہ تھا۔ جب اس نے اس کو اٹھا لیا تو رام کے ساتھ لکشمن اور ایک بندروں کی ٹولی ملی، اور پھر انہوں نے راون کے ساتھ جنگ لڑی، اور راون کے ساتھ جنگ لڑنے کے بعد سیتا کو آزاد کروایا۔ پھر سیتا کو رام واپس لے کر آیا انڈیا میں، اور پھر وہ دوبارہ بادشاہ بن گئے، اور اس طرح یہ رامیان جو ہے بیسیکلی رام، سیتا، لکشمن اور راون کے درمیان ہونے والی جنگ کا ہی ایک نتیجہ ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو ہندوازم کی تمام کتابیں جو ہیں یعنی وید، اپنشد، مہابھارت، رامیان، یہ سب کے سب ایک اخلاقی کہانیوں پر مبنی ہے۔ بیسیکلی 2 طبقات کے درمیان لڑائیوں کی یہ کہانیاں لکھی گئی ہیں۔ ان کتابوں کے علاوہ ہندوؤں کی ایک اور مذہبی کتاب ہے جس کا نام ہے پوراناس۔ یہ بھی قدیم ترین مذہبی کتاب ہے۔ اس میں کائنات کی تخلیق، دیوتاؤں کی کہانیاں، بادشاہوں کی تاریخ، اخلاقی سبق اور انسانیت کی رہنمائی شامل ہے۔ لفظ پوراناس یعنی پرانے سے اخذ کیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے قدیم یا پرانی۔
اس میں 18 بڑے پوراناس ہیں اور 18 ہی چھوٹے پوراناس ہیں، جس میں وشنو، شیوا، بھگوت، مارکنڈیا، برہما، اسکندر پورنا۔ یہ صرف مذہبی نہیں بلکہ تاریخی، فلسفیانہ اور ثقافتی کتب بھی ہیں۔ اس کے علاوہ ہندو دھرم میں مانا جاتا ہے کہ 3 قسم کے خدا ہیں، یعنی برہما، وشنو اور شیوا۔ برہما جو ہے اس کا کام یہ تھا کہ اس نے صرف کائنات کو تخلیق کیا، پیدا کیا۔ کائنات کو تخلیق کرنے کے بعد اس کا رول ختم ہو گیا۔ وشنو جو ہے اس کا یہ کام ہے کہ کائنات کو مینٹین کرنا اور لوگوں کو روزی روٹی دینا، کائنات کی حفاظت کرنا۔ اور شیوا جو ہے اس کا کام ہے کہ کائنات کو کیسے ختم کرنا ہے، یعنی کہ کائنات کا خاتمہ جو کرے گا وہ شیوا کرے گا۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو ہندوازم کے بارے میں۔ پسند آئے تو ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں۔ خدا حافظ۔